आज का दिन तमाम बुर्ज के लिए कैसा गुजरेगा? 15 अक्टूबर 2022। बुर्ज हमल, अपने सब्र को बरकरार रखें क्योंकि आपकी मुसलसल कोशिश के साथ अक्ल और समझ बोझ आपकी कामयाबी की जमानत देगा। आज आप पैसा जमा करने और बचाने का हुनर सीख सकते हैं और इसे सही इस्तेमाल में ला सकते हैं। पुराना राबता आपके लिए कुछ मसाइल पैदा कर सकता है। आपका बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड अपने खानदानी हालात की वजह से आज नाराज रह सकता है। बात करके उन्हें पुरसुकून करने की कोशिश करें। अपनी मसरूफ जिंदगी के दरमियान आज आपको अपने लिए काफी वक्त मिलेगा और आप अपने पसंदीदा काम कर सकेंगे। आज कोई रिश्तेदार आपको सरप्राइज दे सकता है, लेकिन ये आपके मंसूबे में खलल डाल सकता है। आज आप समाजी बहबूद के कामों में हिस्सा लेकर अच्छा महसूस करेंगे। बुर्ज सौर, गुस्से की तलखी दलील और तसादुम का बाइस बन सकती है। माली मामलात में बेहतरी आपके लिए जरूरी अशिया की खरीदारी में आसानी पैदा करेगी। आपके शरीक हयात के साथ बेहतर इफ़हाम व तफहीम घर में खुशामन और खुशहाली लाती है। आप अपनी महबूबा को इसकी माजी की बेहिस्सी के लिए मुआफ करके अपनी जिंदगी को कीमती बनाएंगे। सेमिनार और नुमाइशें आपको नया इल्म और राब्ते फराहम करेंगी। आज आप अपनी जिंदगी का बेहतरीन दिन अपने शरीक हयात के साथ गुजारेंगे। हमारे ख्यालात हमारी दुनिया बनाते हैं। एक फिक्र अंगेज किताब पढ़ें और अपनी सोच की ताकत को बेहतर बनाएं। बुर्ज जौज़ा, योगा और मुराकबा आपकी शक्ल को बरकरार रखने और ज़हनी तौर पर फिट रहने में मदद करेगा। पैसे के मामलात में आज आपके लिए सैयारों की जगह साजगार नजर नहीं आती, लिहाजा अपने पैसे को महफूज रखें। मेहमानों की सोहबत से लुत्फ अंदोज होने का एक शानदार दिन। अपने रिश्तेदारों के साथ कुछ खास मंसूबा बनाएं, वो भी उसकी तारीफ करेंगे। आज आप दिल को टूटने से रोकेंगे। आज अपने फारिग वक्त में आप कोई भी गेम खेल सकते हैं, ताहम कोई हादसा रूनुमा होने का खदशा है, इसलिए आपको हर वक्त चुप न रहना चाहिए। आपके साथी के बारे में शक एक बड़ी लड़ाई में बढ़ सकता है। आज आपके सफर के दौरान कोई अजनबी आपको परेशान कर सकता है। बुर्ज सरतान, अपने झगड़ालू रवैये को काबू में रखें क्योंकि ये आपके ताल्लुकात को मुस्तकिल तौर पर खराब कर सकता है। आप खिले ज़हन को फरोग देकर और किसी के खिलाफ तस्सुबात को बहाकर इस पर काबू पा सकते हैं। जिन लोगों ने कर्ज लिया था वो आज रकम की अदायगी में परेशानी का सामना कर सकते हैं। आपकी मुज़क्काखेज़ तबीयत आपको समाजी इज्तिमाआत में मकबूल बनाएगी। मोहब्बत की लज्जत का तजुर्बा कर सके। मसाइल पर तेजी से काम करने की आपकी सलाहियत आपको पहचान देगी। आपका शरीक हयात आज आपकी तारीफ करेगा और आपके बारे में अच्छी बातों की तारीफ करेगा और आपके लिए दोबारा गिर पड़ेगा। आज आपको बैरून मुल्क रहने वाले किसी शख्स से बुरी खबर मिल सकती है। बुर्ज असद, आपका दिलकश रवैया तवज्जो मबजूल करेगा। आज आप अच्छी कमाई करेंगे, लेकिन कोशिश करें कि उसे अपनी उंगलियों से फिसलने ना दें। बच्चे अपनी कामयाबियों से आपको फख्र महसूस करेंगे। ये आपकी मोहब्बत की जिंदगी में एक हैरत अंगेज दिन होने वाला है। आपकी मुआसलात की तकनीक और काम करने की महारत मुतासिर कुन होगी। ये आपकी शरीक हयात के साथ आपकी जिंदगी का सबसे रोमानवी दिन होने वाला है। नया काम शुरू करने के लिए आज का दिन आपके लिए अच्छा है। बुर्ज सुंबुला, ज्यादा खाने से परहेज करें और फिट रहने के लिए बाकायदगी से हेल्थ क्लब का दौरा करें। आज ताजिरों को अपनी तिजारत में नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसके अलावा आपको अपने कारोबार को बेहतर बनाने के लिए पैसा खर्च करना पड़ सकता है। अपने घर के माहौल में तब्दीली करने से पहले यकीनी बनाएं कि आपको हर एक की मंजूरी हासिल है। रोमानवी हरकतें अदा नहीं करेंगी। आपकी मुआसलात की तकनीक और काम करने की महारत मुतासिर कुन होगी। काम का दबाव तवील अरसे से आपकी इज़्दिवाजी जिंदगी को मुतासिर कर रहा था, लेकिन आज तमाम रंजिशें दूर हो जाएंगी। बेहतर मुस्तकबिल के लिए मंसूबाबंदी करने में कभी देर नहीं लगती। आप इस दिन को अपने और अपने खानदान के रोशन मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बुर्ज मीज़ान, आपकी क़ुव्वत इरादी का आज फायदा हो सकता है क्योंकि आपको एक इंतहाई मुश्किल सूरत हाल का सामना है। बहुत जज्बाती फैसला करते हुए आपको सर नहीं झुकाना चाहिए। अपने मुस्तकबिल को खुशहाल बनाने के लिए अपने माजी में जो भी रकम लगाई थी
آج اس کے ثمر آور نتائج برآمد ہوں گے۔ آپ کے شریک حیات کے ساتھ بہتر افہام و تفہیم گھر میں خوشامن اور خوشحالی لاتی ہے۔ آج کارڈ پر رومانوی اثرات مضبوط ہیں۔ ایک روحانی پیشوا بزرگ رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ شادی آج آپ کی زندگی میں اپنے بہترین انجام کو پہنچے گی۔ آج آپ اپنے ملک سے متعلق کچھ دلچسپ حقائق جان کر حیران رہ جائیں گے۔ برج عقرب، آپ کا سب سے پیارا خواب پورا ہو جائے گا، لیکن اپنے جوش کو قابو میں رکھیں کیونکہ بہت زیادہ خوشی کچھ مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ آج کسی قریبی دوست کی مدد سے کچھ کاروباری حضرات کو مالی فوائد حاصل ہونے کا امکان ہے۔ یہ رقم آپ کی بہت سی پریشانیوں کو دور کر سکتی ہے۔ دن کے آخر میں کسی پرانے دوست کا دورہ آپ کی شام کو روشن کرے گا۔ آپ اپنے سنہری دنوں کو یاد کرتے ہوئے اپنے بچپن کی یادوں کو دور کریں گے۔ وہ لوگ جو اپنے پیارے کے ساتھ چھوٹی چھٹیاں گزار رہے ہیں ان کے لیے ایک انتہائی یادگار دور ہوگا۔ اگر آپ آج خریداری کے لیے جاتے ہیں تو امکان ہے کہ آپ اپنے لیے لباس کا ایک اچھا سامان اٹھائیں گے۔ آج آپ کو اپنی زندگی کی بہترین شام اپنے شریک حیات کے ساتھ گزارنے کو ملے گی۔ اپنے دوستوں سے ملنے کا ایک دن جن سے آپ طویل عرصے سے نہیں ملے ہیں، لیکن اگر آپ ملنا چاہتے ہیں تو اپنے دوست کو پیشگی اطلاع دیں ورنہ بہت وقت ضائع ہو سکتا ہے۔ برج قوس، آپ کے بے تکلف اور بے خوف خیالات آپ کے دوست کی باطل کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے بیرون ملک کسی زمین میں سرمایہ کاری کی ہے تو آج اسے اچھی قیمت پر فروخت کیا جا سکتا ہے جس سے آپ کو منافع کمانے میں مدد ملے گی۔ دوستوں کے ساتھ کچھ دلچسپ اور دل لگی کرنے کے لیے ایک بہترین دن۔ محبوب کے بغیر اپنا وقت مارنا مشکل ہے۔ اس رقم کے باشندے آج اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ گھر پر فلم میچ دیکھ سکتے ہیں۔ ایسا کرنے سے آپ لوگوں میں محبت بڑھے گی۔ آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ پرسکون دن گزاریں گے۔ اپنے قریبی ساتھیوں کو بتائے بغیر کسی بھی اسٹاک کمپنی میں سرمایہ کاری نہ کریں جس کے بارے میں آپ کو کوئی اندازہ نہیں ہے۔ برج جدی، حالیہ واقعات سے آپ کا دماغ پریشان رہے گا۔ مراقبہ اور یوگا روحانی کے ساتھ ساتھ جسمانی فوائد کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج صرف ادھر ادھر بیٹھنے کے بجائے کیوں نہ کسی ایسی چیز میں لگ جائیں جس سے آپ کی کمائی کی طاقت میں بہتری آئے۔ شریک حیات آپ کو سگریٹ نوشی سے چھٹکارا حاصل کرنے کی ترغیب دے گا۔ دوسری بری عادتوں سے بھی چھٹکارا پانے کا یہ صحیح وقت ہے۔ یاد رکھیں، جب لوہا گرم ہو تو ہمیں مارنا چاہیے۔ جو لوگ اپنے عاشق سے دور رہتے ہیں وہ آج انہیں بہت یاد کر سکتے ہیں۔ اس کی وجہ سے آپ رات کے وقت گھنٹوں فون پر اپنے محبوب سے بات کر سکتے ہیں۔ سازگار سیارے آج آپ کو خوش ہونے کی کافی وجوہات فراہم کریں گے۔ آپ اپنی شہوت انگیز شادی شدہ زندگی میں ایک خوبصورت تبدیلی کا تجربہ کرنے جا رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ خاندان کے ساتھ خریداری اس ہفتے کے آخر میں کارڈ پر ہے، تاہم اب ضرورت سے زیادہ خرچ کر سکتے ہیں۔ برج دلو، آج آپ بہت متحرک اور چست رہیں گے۔ آج آپ کی صحت آپ کا مکمل ساتھ دے گی۔ کچھ اہم کام خراب مالی حالت کی وجہ سے رک جائیں گے۔ اہل افراد کے لیے ازدواجی اتحاد، اس دن آپ اپنے ساتھی کے ساتھ صرف اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کے لیے جھگڑا کر سکتے ہیں، تاہم آپ کا ساتھی بہتر سمجھ بوجھ کے ساتھ آپ کو پرسکون کرے گا۔ اگر آپ اپنی پڑھائی یا نوکری کی وجہ سے گھر سے دور رہتے ہیں تو آج اپنے فارغ وقت کو اپنے گھر والوں سے بات کر کے استعمال کریں۔ گفتگو کے دوران آپ جذباتی بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ اپنی شہوت انگیز شادی شدہ زندگی میں ایک خوبصورت تبدیلی کا تجربہ کرنے جا رہے ہیں۔ کافی عرصے کے بعد آپ نیند کے لیے اپنا کوٹا بھرنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ بہت پرسکون اور حوصلہ افزا محسوس کریں گے۔ برج حوت، حالیہ واقعات سے آپ کا دماغ پریشان رہے گا۔ مراقبہ اور یوگا روحانی کے ساتھ ساتھ جسمانی فوائد کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ ایسا لگتا ہے کہ اب بخوبی جانتے ہیں کہ لوگوں کو اب سے کیا ضرورت ہے اور کیا چاہتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ آج اپنے اخراجات میں زیادہ شاہانہ نہ ہو۔ اگر آپ اپنے گھریلو فرائض کو نظر انداز کر رہے ہیں تو اب جس کے ساتھ رہتے ہیں وہ ناراض ہوگا۔ آپ کی محبت کی زندگی آج آپ کے لیے واقعی ایک زبردست چیز لائے گی۔ آج اپنے فارغ وقت میں آپ کوئی بھی گیم کھیل سکتے ہیں، تاہم کوئی حادثہ رونما ہونے کا خدشہ ہے، اس لیے آپ کو ہر وقت چپ نہ رہنا چاہیے۔ آپ کا شریک حیات آپ کو محبت کی خوشی سے حیران کرنے کے موڈ میں ہے، اس کی مدد کرو۔ اپنا علاج کرنا ایک اچھا خیال ہے اور آپ ایک طویل ہفتے کے بعد اس کے مستحق ہیں۔ اگر آپ اپنے دوستوں کو اندر آنے دیتے ہیں
تو آپ اس سے زیادہ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ آج کا مبارک صدقہ کالے کوے کو روٹی ڈالے اور مبارک وظیفہ آواب 313 بار پڑھنا اول آخر درود شریف کے ساتھ مبارک ہے۔